خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 4 رمضان 1442 ہجری بمطابق 16 اپریل 2021 بعنوان اے خیر کے جویا آؤ اور آگے بڑھو۔ خطیب معالی شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن بن عبد العزیز السدیس حفظہ اللہ تعالی، ترجمہ بآواز حشر الدین مدنی۔ بے شک تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، ہم اس کی حمد کرتے ہیں، اس سے مدد اور مغفرت چاہتے ہیں، ہم اپنے نفسوں کی برائیوں اور اپنے برے اعمال سے اللہ کی پناہ لیتے ہیں، ہم اس پاک ذات کی حمد ان نعمتوں پر کرتے ہیں جنہیں نہ ہم شمار کر سکتے ہیں نہ ان کی انتہا کو پہنچ سکتے ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس نے ہمیں بھلائی کے موسموں اور طاعتوں اور برکتوں کے مہینے سے نوازا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جو نماز پڑھنے والوں اور روزے رکھنے والوں میں سب سے بہتر اور اللہ کے لیے تہجد اور قیام کرنے والوں میں سب سے بڑے متقی ہیں۔ اللہ درود نازل فرمائے آپ پر، آپ کے نیک معزز اہل خانہ پر، اور آپ کے صحابہ پر جو امام و عالم ہیں، تابعین پر، ان لوگوں پر جو ان کا اچھی طرح اتباع کریں جب تک روشنی اور تاریکی کا یہ کہ بادگر آنا جانا رہے، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائیں۔ اما بعد، اے اللہ کے بندوں، اپنے رب اللہ کا تقوی اختیار کریں، تقوی سے آپ نفس سے اس کی خواہش کا شر دور کر سکتے ہیں، امت سے اسے پیش آمدہ غم اور وہ مصیبت دور کر سکتے ہیں جس نے اسے کمزور کر دیا ہے، اور عزت و غلبہ کی بلندی تک پہنچ سکتے ہیں، اور اس کے سبب امت اپنے سفر کو قابل تعریف پائے گی۔ اے انسان، تم تقوی کی طرف جلدی کرو اور بھلائی کی طرف تیز چلو جب تک تمہیں مہلت حاصل ہے، کیا ہی بہتر ہے تقوی اور کیا ہی سیدھا راستہ ہے اس کا راستہ، اس کے ذریعے انسان اپنے عمل کو بلند کر لیتا ہے۔ مسلمانوں، آپ کا یہ مہینہ مبارک ہے، اللہ ہم سے اور آپ سے نیک اعمال کو قبول فرمائے، اور ہم اس معزز مہینے کو پانے پر اللہ کی حمد کرتے ہیں اور اس پاک ذات سے فریاد کرتے ہیں کہ اسے عام مسلمانوں کے لیے خیر و برکت کا مہینہ بنائے، اور اس کی پاک ذات سے دعا کرتے ہیں کہ اسے امت مسلمہ اور تمام جہانوں کے لیے امن، استحکام اور سلامتی کا مہینہ بنائے، ہم سے اس وبا کو اٹھا لے، اور ہم سے ہر فتنہ اور بلا کو پھیر دے، بے شک وہ سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ کرم کی نوازشوں کی پھیلنے والی خوشبو سے جس کا پتہ ان کے جھونکے دیتے ہیں، کرم کی نوازشوں کی پھیلنے والی خوشبو ہے جس کا پتہ ان کے جھونکے دیتے ہیں، اور اس کے باغ کی رہنمائی ان کی خوشبوئیں کرتی ہیں، اور زیرک عقل مند وہ ہے جو خوشبو کے پھوٹنے سے بلائی کے نمودار ہونے کا پتہ لگائے، اور وہ خوش آئین چیزیں جن سے شادمانی حاصل ہوتی ہے اور جن کا ایک دوسرے کو تحفہ دیا جاتا ہے، اور وہ وافر نعمتیں جو مسلمانوں کو اجتماعی و انفرادی طور پر حاصل ہیں، ان میں سے رمضان کے مبارک مہینے کی آمد ہے جس پر امت مسلمہ خوشی منا رہی ہے۔ اس مبارک مہینے نے کائنات کو اپنی روشنی سے ڈھانپ لیا ہے، اور اپنی خوبصورتی اور رونق سے دلوں کو آباد کر دیا ہے۔ یہ ایسا مہینہ ہے جس کی نہریں طاعتوں کے ساتھ جاری ہیں، جس کے پھول بھلائی اور نیکی کے گنچوں سے کھل گئے ہیں، جس کے مقاصد اور اسرار کو مسلمانوں نے شوق کی تڑپ کے ساتھ سنا، اور جس کے چھپے مقاصد اور اخبار کو انہوں نے خشوع کے ساتھ کان لگا کر سنا، اس کے دنوں میں نیکیوں اور خوشی کا فیض جاری ہے، اور اس کی راتیں تلاوت کی جانے والی آیتوں اور نور سے روشن ہیں۔ ایسا موسم جسے رحمان نے مبارک قرار دیا ہے اور جسے قرآن نے لافانی کر دیا ہے، اللہ کا فرمان ہے، ماہ رمضان وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا، جو لوگوں کو ہدایت کرنے والا ہے، اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں۔ اے فرزندان اسلام، آپ کو تازہ تازہ مبارکباد، عطا و نوازش کے ساتھ مبارک مہینہ پہنچ چکا ہے، سو تم اپنے مہینے کا اچھے روزوں سے استقبال کرو کہ دل اس کی ملاقات سے کتنے خوش ہیں۔ ایمانی بھائیوں، ماہ رمضان ربانی جھوکا اور الہی عطیہ ہے،
जो मुसलमानों की जिंदगी को जिक्र और नेकियों से भर देता है, जिसमें ज़बानें इत्र तिलावतों से तर रहती हैं और नफ्स सियाम की तरावटों और क़याम की रोशनियों से बाग बाग हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने इसे मुकर्रर फरमाया है ताकि मुसलमान अपनी इबादत की अच्छी खसलतों में तजदीद करें और भलाई में अपनी मारूफ सरगर्मी को दोबारा अंजाम दें। नतीजतन वो ईमान के दर्जात में तरक्की करेगा और अहले बिर व एहसान की सिफात से सरफराज होगा, क्योंकि शारे हकीम ने सौम के मज़ाहिर और अशकाल पर इख्तिफा नहीं किया है कि सिर्फ मुबाह और पाक चीजों का खाना हराम करार दिया है, बल्कि उसने रूह की बुलंदी, नफ्स की तरक्की व हिफाजत, आदा व जवाही की पाकी और उन्हें मादी पस्ती से निकाल कर ईमानी बुलंदी और ऊंचाई के आफाक तक बुलंद करने की तरफ तवज्जो दी है। चुनांचे अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल ने इस इबादत को बाकी इबादतों को छोड़कर खास कर लिया है, जैसा कि सहीहैन में है, औलाद आदम का हर अमल उसके लिए है सिवाय रोजा की, वो मेरे लिए है और मैं उसका बदला दूंगा। ऐसा महीना जिसे अर्श के इलाह ने बतौर एजाज अता किया है और अल्लाह उस पर रहम फरमाएगा जिस पर रास्ते तंग हो गए हैं। वो हम पर मेहरबान है तो क्या वो उम्मीद वाला नाकाम होगा जो ऐसे दिल से रहीम को पुकारे जिसे शर्मिंदगी ने झुका दिया है। इमाम इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह ने कहा, रोजा मुत्तकियों की लगाम, लड़ने वालों की ढाल, नेक और मुकर्रब लोगों की रियादत है। वो बाकी तमाम आमाल में रब्बुल आलमीन के लिए है। वो बंदा और उसके रब के दरमियान ऐसा राज है जिस पर उसके सिवा कोई मुत्तले नहीं हो सकता है। सो तक्वा, सखावत और करम के महीना, उम्मतों में बुलंद मर्तबा माह सियाम को खुश आमदेद। अहले तक्वा के नफूस तुम्हारी मोहब्बत में डूबे हुए हैं और हमें मशहूर मुसलह के शौक जैसे शौक में झंझोर रहा। तुम्हारे अंदर हम क़याम को पसंद करते हैं कि उसका तरीका खुशगवार है और तुम्हारे अंदर रात की तारीकी में जिक्र की खूबसूरती को पसंद करते हैं। सहीहैन में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माह रमज़ान दाखिल होता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को बेड़ियों में डाल दिया जाता है। क्या मालूम ये कितना अजीम महीना है कि इसमें एहसानात की जड़ें सैराब होती हैं और पाकिज़ा तरीन तरीके की तरह मुतवज्जे होने वालों के दिल शादाब होते हैं। हाँ, आपके पास मुनाफा का महीना अपने साये और अतिया, अपनी खूबसूरती और रानाई के साथ आया हुआ है। वो इससे कहीं बरतर है कि उसकी रहमतों को शुमार किया जा सके, उसकी भलाइयों को गिना जा सके और उसके सम्राट का इस्तेहसा किया जा सके। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को माह रमजान की आमद की खुशखबरी देते हुए फरमाते, तुम्हारे ऊपर एक अजीम मुबारक महीना साया फगन हुआ है, ऐसा महीना जिसमें ऐसी रात है जो हजार महीनों से बेहतर है। इसे इमाम खुज़ैमा इब्न हिब्बान ने अपनी सही में रिवायत किया है। आपका ये फरमान सिर्फ नफ्सों को तैयार करने, अज़ाइम को महमेज देने और इरादों को सुस्ती और उल्टे पैर लौटने से रोकने के लिए है। सो भलाई के जोया आओ और आगे बढ़ो और शर के जोया रुको और बस करो। ऐ रोजेदारों, ये मुबारक दिन नफ्स का जायजा लेने, अमल की इस्लाह करने, इख्तलाफ और तफरीका को छोड़ने, अक्ल और मुस्तशरीन की जबान को फैसला बनाने, ये मुबारक दिन नफ्स का जायजा लेने, अमल की इस्लाह करने, इख्तलाफ और तफरका को छोड़ने, अकल और गुफ्त-ओ-शुनीद की जबान को फैसल बनाने और नेकी और तक्वा पर अमल तआवुन करने का साजगार मौका है, क्योंकि इस मुबारक महीने के अंदर भलाइयों और नेक अमाल में बाहम सबकत करने के अजीम असबाक मौजूद हैं। तो क्या उम्मत ने उस ताबनाक तस्वीर को बाकी रखने की कोशिश की जिससे ये दीन इस्लामी अपनी मियाना रवि और इतदार में और गुलू इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी को रोकने में मुत्तसिफ है? क्या वो हर उस चीज के दर पे हुई जिसने दुनिया के अमन इस्तेकाम को बिगाड़ा? क्या उसने कौमों के माबैन रवादारी और बकाए बाहम को तकवीत बहम पहुंचाई और रस परस्ती और फिरका परस्ती को दूर फेंका? क्या वो पूरी सख्ती के साथ उन लोगों के सामने खड़ी हुई है जो उसकी बुनियादों को हिलाना, उसके मुहकमात की तमसीक करना, उसके मुसलमात और कतियात पर दस्तराजी करना चाहते हैं? आज
ذرائع ابلاغ اور ٹیکنالوجی کا عظیم پیغام ہے سو اسلام کی رواداری کو عام کرنے اور ان فکری گمراہیوں اور غیر شرعی رجحانات سے متنبہ کرنے میں اس کا استعمال کتنا عظیم ہے، جن سے ہم رابطے کے جن سے باہم رابطے کے وسائل بھرے پڑے ہیں۔ دین اور وطن کے ساتھ غداری کرنے سے بچیں، امانتوں کو ادا کرنے کے حریص بنیں، ملکیت کے حقوق کی پاسداری کریں، خصوصاً فکری ملکیت اور اس کے تحفظ کی۔ صیام، قیام اور قرآن کی امت، رمضان ماہ قرآن ہے، اس میں جبریل علیہ السلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کا مذاکرہ کرتے، سو ان لوگوں کو مبارکباد جو اپنے دلوں کو تدبر اور سماعت کے ساتھ قرآن کی طرف ڈال دیتے ہیں اور ان کی آنکھوں سے مارے ڈر کے آنسو نکل آتے ہیں۔ یہ توبہ و انابت دعا اور امید کا مہینہ بھی ہے، چنانچہ یہ اللہ کے بندو دعا زبان پر جاری رکھو اور اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے حکمرانوں، اپنے وطنوں اور اپنی امت کے لیے عاجزی کی ہتھیلیوں کو اٹھاؤ کہ اللہ مسلمانوں کے مقدس مقامات کی حفاظت کرے، ان کے خون کو بہنے سے روکے، ہر جگہ ان کے حالات سدھار دے، ہر جگہ تمہارے کمزور، بے گھر اور مصیبت زدہ، قیدی اور دبے کچلے بھائیوں کی مدد کرے، ان کے مصائب اور پریشانی کو دور کرے اور ان کی مشکلات اور غموں کو کافور کرے، اور امت مسلمہ سے فتنوں، آزمائشوں اور بیماریوں اور وباؤں کو اٹھا لے۔ بے شک وہ خوب سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیں کہ میں بہت ہی قریب ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ مجھے پکارے قبول کرتا ہوں۔ اس لیے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات مان لیا کریں اور مجھ پر ایمان رکھیں، یہی ان کی بھلائی کا باعث ہے۔ اللہ میرے لیے اور آپ کے لیے قرآن عظیم میں برکت دے اور مجھے اور آپ کو اس کی آیات اور ذکر حکیم سے فائدہ پہنچے۔ میں اپنی بات کہہ رہا ہوں اور عظمت اور جلال والے اللہ سے اپنے لیے اور آپ کے لیے ہر گناہ کی مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ اس سے مغفرت طلب کریں اور اس کی بارگاہ میں توبہ کریں، بے شک میرا رب بڑا بخشنے والا، محبت کرنے والا ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ماہ صیام کا مرتبہ بلند فرمایا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، جس نے اس مہینے میں بہت سی برکتیں جاری کی، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اس کے بندے، اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جو اصل و ذخیرہ کے اعتبار سے بندوں میں معزز ترین ہیں۔ اللہ درود سلام اور برکت نازل فرمائے آپ پر، آپ کے اہل خانہ، صحابہ پر، تابعین پر، اور تا قیامت ان لوگوں پر جن کا اچھی طرح اتباع کریں۔ اے اللہ کے بندو، اپنے رب اللہ کا تقوی اختیار کریں، تقوی روزے کا جوہر اور خلاصہ ہے، اس کا لب اور مقصد ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، اے ایمان والو، تم پر روزے رکھنا فرض کیا گیا جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ ایمانی بھائیوں، اس عظیم مہینے میں خرچ کرنا، احسان کرنا اور دینا مستحب ہے، سو اے شریف کرم اور سخاوت والو، اللہ نے جو آپ کو عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کریں اور نوازش و عطیے کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو کھول دیں، تاکہ آپ اس کے ذریعے قرض داروں کی پریشانیاں اور حاجت مندوں کی حاجت اور مصیبت زدگان کا فاقہ دور کریں۔ اللہ کا فرمان ہے، تم جو کچھ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرو گی، اللہ اس کا پورا پورا بدلہ دے گا، وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ اور خیر میں منافست کرنے اور اس میں باہم سبقت لے جانے میں آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے اسوہ حسنہ ہیں، آپ لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھی، اور رمضان میں آپ سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے ہوتی، اور آپ مسلسل رواں ہوا سے زیادہ تیز خیر کی سخاوت کرنے والے تھے۔ متفق علیہ۔ یہ کام پر امن چھتری کے نیچے اور معتمد اداروں کے ماتحت ہونا چاہیے، اور شاہ سلمان سینٹر برائے امداد و انسانی کاز اور احسان پلیٹ فارم برائے رفاہی کام، اس مبارک ملک کے کرداروں اور امدادی و انسانی کاموں کے تئیں اس ملک کے حکمرانوں کی توجہ کے روشن نمونے ہیں، جس سے امداد، احسان، رفاہیت اور انسانیت سے متعلق ان کے عالمی اور تہذیبی پیغام کو پہنچانے میں حمایت اور مدد کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اسی طرح زکوٰۃ ادا کرنے کی طرف بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے، اور ایسے اداروں کے ماتحت ہونا چاہیے جو موثوق ہوں۔
اسلامی بھائیوں اور بیت اللہ الحرام کے عازمین، جب دنیا ابھی بھی اس وبا کے تاری سایوں میں سانس لے رہی ہے اور ہمارے پاس رمضان کی آمد صحت کے استثنائی حالت میں ہوئی ہے، تو اس بات کی تاکید ابھی بھی برقرار ہے کہ احتیاط اور سنجیدگی برتی جائے، دین وطن سلامتی صحت اور سماج کے تاری ذمہ داری کا احساس رہے اور حفاظت تدابیر اور سیاست سے متعلق تعلیمات پر عمل درآمد کرنے میں سستی تساہل اور لاپرواہی برتی نہ جائے۔ لہذا سب سے امید ہے کہ احتیاطی اقدامات کی پابندی کرنے اور حفاظت تدابیر پر عمل درآمد کرنے میں استمرار برتے، یہاں تک کہ یہ وبا اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے، اللہ ملک حرمین شریف اور باقی تمام مسلمانوں کے ملکوں کی ہر برائی اور تکلیف سے حفاظت فرمائے۔ صحیح ساتھی سیاست سے جڑے بہادروں کو اور اسی طرح ارباب تعلیم اور معلم اور معلمات کو قدردانی احترام کا سلام، اور ہمارے طلب و طالبات کے لیے صالحیت، کامیابی، توفیق اور سرفرازی کی دعا، حکمرانوں کے لیے ان کی تائید اور مدد پر شکر و سپاس، اور حدود اور سرحدوں پر اور معتمرین و زائرین کی خدمت کے لیے حرمین شریفین میں متعین ہمارے سیکورٹی اہلکاروں کے لیے اور حرمین کے زائرین کی خدمت میں لگے ہوئے اداروں کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اجر و ثواب سے محروم نہ کرے، بے شک و فیاض اور کرم کرنے والا ہے۔ اتنی بات ہوئی اور آپ سب درود و سلام پڑھیں، اللہ آپ پر رحم کرے، نبی رحمت و ہدایت پر جو روزہ رکھنے والوں میں سب سے بہتر اور قیام کرنے والوں میں سب سے معزز ہیں، جیسا کہ آپ کے رب رب العالمین نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے، اللہ نے فرمایا اور وہ کہنے والوں میں سچا ہے، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اس نبی پر درود بھیجتے ہیں، ایمان والو تم ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی پڑھتے رہا کرو۔